खुफिया तंजीमों के ये मंसूबे तो इनकी जिंदगियों में तकमील नहीं पाएंगे, लेकिन फिर भी ये क्यों सरगर्म हैं? क्योंकि इन मंसूबों के मकासद आम इंसानों ने नहीं तय किए हैं, बल्कि एक पुरअसरार ख्वाहिश इसके पीछे है। इन लोगों ने दुनियावी आसाइशों, दौलत और ताकत के लिए अपनी रूहें बेच डाली हैं। अब वक्त आ गया है कि इस मुआमले को हल किया जाए। झूठे मसीहा को इस्लाम में दज्जाल कहा गया है। अल हवारुल दज्जाल का मतलब है एक आंख वाला धोखेबाज। क्या यह महज इत्तेफाक है कि झूठे मसीहा को इस नाम से पुकारा गया है? क्या यह भी इत्तेफाक है कि इस एलीट ने अपने सिंबल के लिए एक आंख का इंतखाब किया है? वो तो अरसा दराज से इल्यूमिनाती ग्रुप के जरिए दुनिया पर हुकूमत कर रहा है। इस सील के पीछे एक आंख वाली एक मखरूती इमारत है। ये मेसोनिक प्रोजेक्ट है, जिसमें नीचे लिखा है यानी उनका खुदा उनसे खुश है। दूसरे लफ्जों में, जिस खुदा पर वो यकीन रखते हैं वो उनके प्रोजेक्ट से खुश है। सवाल ये है कि आखिर वो प्रोजेक्ट है क्या जिससे उनका खुदा खुश है? ये मंसूबा दुनिया को मुकम्मल तौर पर सेकुलर बनाने का है और दुनिया से मजहब नाम की चीज को हमेशा के लिए खत्म करने का है। यही मंसूबा है जिसकी वजह से इसे कहा जाता है एक नया सेकुलर ऑर्डर। अगर आप इसका तर्जुमा अरबी जबान में करें तो इसका मतलब निकलता है अल निजामुल आलमी दुनिया, एक नया वर्ल्ड ऑर्डर या नया दुनियावी निजाम। कुरान में और खुद हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी याजूज माजूज की जानिब इशारा किया है। ये कौन है? वो झूठा मसीहा दज्जाल है या मजहब दुश्मन एंटी क्राइस्ट? इसे झूठे मसीहा के नाम से क्यों पुकारा जाता है? ये सादा सी बात है क्योंकि इसका मिशन सच्चे मसीहा की नकल करना है। सच्चे मसीहा तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम है, जो हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के बेटे थे। जब अल्लाह ने उन्हें भेजा तो वो एक मिशन के साथ सच्चे मसीहा के तौर पर आए थे, ताकि वो मुकद्दस सरजमीन यरूशलेम से दुनिया पर हुक्मरानी कर सकें। From Jerusalem, from Holy Israel. And so दज्जाल उनके इस मिशन की तकमील करने के करीब है। अल्लाह ताला के पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में हमें बताया था कि दज्जाल दुनिया में आएगा और 40 रोज तक जिंदा रहेगा। एक दिन एक साल जैसा, एक दिन एक माह जैसा, एक दिन एक हफ्ते जैसा और बाकी दिन 4 दिनों के बराबर। One day like a month, one day like a week, and the rest of his days like your days. जब एक दिन एक साल के बराबर था, इस वक्त बरतानिया दज्जाल का हेडक्वार्टर था, और जब एक दिन एक माह के बराबर था, इस वक्त दज्जाल का मरकज अमेरिका था। और जब एक दिन एक हफ्ते के बराबर होगा तो वो आखिरकार मुकद्दस सरजमीन पर आएगा। दज्जाल ने पहला मरहला मुकम्मल कर लिया है। जब एक दिन एक साल के बराबर था और बरतानिया दुनिया पर हुक्मरान था
اور برطانوی پاؤنڈ عالمی کرنسی تھی. And then Dajjal پھر ایک دن مہینے کے برابر ہوا تو امریکہ اس کا مرکز بن گیا اور امریکی کرنسی ڈالر طاقتور ترین کرنسی تھی. اور اب جبکہ امریکہ اپنی پاور کھو رہا ہے اور اسرائیل دنیا پر حکمرانی کرنے والا ملک بن گیا ہے، اب کون سی کرنسی طاقتور ہوگی؟ جواب: امریکی ڈالر پر حملہ ہوگا. ڈالر اتنا کمزور ہو جائے گا کہ دنیا کی تمام کرنسیاں اس کے ساتھ ہی تباہ ہو جائیں گی اور اس کے بعد کوئی کرنسی نہیں ہوگی. تو پھر اسرائیل کون سی کرنسی استعمال کرے گا جس کے ذریعے دنیا کو غلام بنایا جا سکے، جس طرح امریکہ نے ڈالر کو استعمال کیا تھا؟ جواب: اسرائیل ایک نظر نہ آنے والی کرنسی استعمال کرے گا، ایسی کرنسی جس کو محسوس نہیں کیا جا سکتا ہو. یہ الیکٹرانک کرنسی ہوگی. اور اس سلسلے میں عجیب اور خطرناک بات یہ ہے کہ یہ الیکٹرانک منی عالمی بینکنگ سسٹم کے ذریعے چلے گی جس کو یہودی بینکنگ سسٹم کنٹرول کرتا ہے. یہ کوئی غلط بیانی نہیں ہے، یہ کوئی بیکار بات بھی نہیں ہے، یہ بالکل سچ ہے. عیسوی میں جب برطانوی راج کی داغ بیل ڈالی گئی تھی، تب سے لے کر پہلی جنگ عظیم تک برطانیہ دجال کا وطن تھا. اس وقت ایک دن 1 سال کے برابر تھا. لیکن پہلی اور دوسری جنگ عظیم کے بعد طاقت کا توازن امریکہ کی طرف ہو گیا. اس وقت ایک دن 1 مہینے کے برابر تھا اور 9/11 کے بعد طاقت اسرائیل کی طرف ٹرانسفر ہو گئی. تب سے ایک دن 1 ہفتے کے برابر ہے اور ہم اسی دور میں زندہ ہیں. اس تاریخ کے بعد سے امریکہ نے مشرق وسطی میں 10 سے زیادہ ممالک میں اپنے فوجی اڈے قائم کر دیے ہیں. اس طرح امریکہ نے اسرائیل کے دارالحکومت کو محفوظ بنا کر نئے ورلڈ آرڈر کا مرکز قائم کر دیا ہے. یہ آخری مرحلہ ہے دجال کی آمد سے پہلے. جب امریکہ نے بطور سپر پاور برطانیہ سے ٹیک اوور کیا اور دنیا پر حکمرانی شروع کی، جیسے برطانیہ کا ایک پراسرار رشتہ تھا مقدس سرزمین اور یہودیوں کے ساتھ، بالکل اسی طرح امریکہ نے بھی اسرائیل کے ساتھ خصوصی رشتہ قائم کر لیا ہے. امریکہ پہلا ملک ہے دنیا میں جس نے اسرائیل کو تسلیم کیا تھا. کیا یہ اتفاق ہے؟ We are located at that moment in time. Recognize that there's another people living here. Let's see what we can work out. No, the whole idea of Israel until today is... اسرائیل کا تصور آج تک یہی رہا ہے کہ یہ ملک بحیرہ روم سے لے کر دریائے اردن تک ہے. یہ ایک ملک ہے اور صرف ہمارا ملک ہے. اس کا کوئی اور مالک نہیں ہے. وہاں کچھ عرب رہتے ہیں، ان کے علاوہ کسی نے اس ملک پر اپنا حق نہیں جتایا. یہ ہمارا ملک ہے، اس لیے تم بکواس کرنا بند کرو. تم وہاں کسی چھوٹے جزیرے میں رہو جو ہم نے تم پر ترس کھا کر دیا ہے، ورنہ دفع ہو جاؤ. اب جبکہ امریکہ سے پاور اسرائیل کے حوالے کر دی گئی ہے اور وہ دنیا پہ حکمرانی کرنے والا ملک بن گیا ہے، تمام واقعات سے ثابت ہو رہا ہے کہ اب اس حکمرانی کو برقرار رکھنے کا انتظام کیا جا رہا ہے
اور یہی حکمرانی دنیا میں پیدا ہونے والے زیادہ تر مسائل کی وجہ بن رہی ہے۔ 9/11 کے بعد جتنی بھی جنگیں اور معاہدے ہوئے ہیں وہ اسرائیل کے تحفظ اور اس کو قائم رکھنے کے لیے ہوئے ہیں، جہاں ہر اپوزیشن سے مقابلہ کیا جائے گا۔ یہ بالکل اسی طرح ہو رہا ہے جیسے پہلے ہوتا رہا ہے۔ شیطان کے ساتھی زیادہ تر خفیہ سوسائٹیز اور خفیہ آرڈرز کا تعلق حضرت سلیمان علیہ السلام سے جوڑتے ہیں۔ ان میں سے سب سے